सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। सर महमूद होंगे आज के प्रोग्राम में हमारे साथ। हिंदुस्तान और पाकिस्तान के हालात तो कोई अच्छे नज़र नहीं आ रहे, और जो चीज़ें सामने आ रही हैं, जो रिपोर्टें सामने आ रही हैं, उसी पे आज बात करेंगे। सर क्या देखती है, कोई अमन का तो वहाँ पे मुझे नज़र आ रहा है कि कोई असरात कम ही है वहाँ पे। देखें सर, जिस तरह पाकिस्तान के वज़ीर दफा ने कल परसों भी कहा है और उसके बाद खदशात का इज़हार किया जा रहा है कि इंडिया जो है वो अटैक कर सकता है। तो इंडिया के अंदर जो तैयारियां लग रही हैं, जिस तरह की परेशानी का या शर्मिंदगी का सामना मोदी को करना पड़ा है, और उसके बाद जिस तरह की दुनिया की वार इंडस्ट्री जो यूरोप की हो, अमेरिका की हो, फ्रांस की हो, उसको जिस तरह इवन रशिया की देखें ना, ब्रह्मोस तो रशिया के थे, जिस तरह उनको धचका लगा है। तो उसके बाद फिर बहुत सारी चीजें सोचने वाली हैं, और यकीनन एक नई साफबंदी होगी, नया तरीकाकार होगा, नए हथियार होंगे, नई मनसूबाबंदी होगी। तो लगता ही है कि वो इंडिया मनसूबाबंदी उसमें मसरूफ है। बहुत सारी खबरें आ रही हैं, यकीनन हमारे पास गैर सदका खबरें हैं, लेकिन पाकिस्तानी मीडिया, जो पाकिस्तान के बड़े एंकर जो रियासती बयानिए के साथ ज्यादा होते हैं, वो इन चीजों को कोड कर रहे हैं कि इंडिया के अंदर जो है वो इसराइल से भी कुछ चीजें आ रही हैं, फ्रांस के इंजीनियर भी दोबारा गए हुए हैं, अमेरिका से भी माल आ रहा है, असला गोला बारूद आ रहा है। दूसरी तरफ देखें तो आज ही जो एप्पल कंपनी थी, जिसने अरबों रुपए की, अरबों डॉलर की इसकी इन्वेस्टमेंट थी वहां पे इंडिया में, चूंकि वो चीन से कंपनी उठ के निकाल ली थी उन्होंने, तो अब उसने ये खदशात थे कि वो चीन से इंडिया शिफ्ट हो जाएगी। लेकिन ट्रंप ने उसको रोका। लेकिन दूसरी साइड पे अगर देखें तो हमें ये भी समझ आती है कि अभी चीन के साथ उनके मामला ठीक हो गए हैं, टैक्स के मामला जो थे वो ठीक हो गए। तो मुमकिन है, चूंकि चीन बड़ी मार्केट थी, फिर खाम माल की सप्लाई जो है वो वहाँ पे मिलना उसका, वो भी एक, और दूसरा एक पहले से इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद था, मार्केटिंग के लिए तमाम चीजें मौजूद थी। तो मुमकिन है ये बात भी हो कि उन्होंने इसलिए एप्पल कंपनी को सरेदा से इंडिया के अंदर फैक्ट्री वाले से रोका हो। लेकिन सर जो चीज़ है वो एक बड़ी अहम है इस वक्त, कि एक डायरेक्ट कह देना कि आप इंडिया में क्यों ये बिजनेस कर रहे हो, आप अमेरिका में क्यों नहीं कर रहे। इससे इंडिया क्या सोचेगा, जिस तरह ट्रम्प ने सीधे सीधे अल्फाज में पैगाम भी दे दिया कंपनी को। देखें, अमेरिका में तो इसलिए नहीं, देखें ना, अमेरिका में चूंकि लागत बहुत ज्यादा आती है, लेबर रेट्स आई हैं, लेबर कवानीन जो है वो सख्त हैं, इस तरह यूरोप के कवानीन सख्त हैं। तो इनको चीजें जो है, इंडिया हो गया, पाकिस्तान हो गया, चीन, चूंकि चीन में तो जमहूरियत नहीं है, या इस तरह के निज़ाम नहीं है, वो एक पार्टी निज़ाम होता है। तो वहाँ पे लेबर जो है, हम ये नहीं कह रहे हैं किसी मुल्क के अंदर लेबर के वायलेशन होती होगी, लेकिन बहरहाल ये है कि वहाँ लेबर कवानीन इस तरह के सख्त नहीं है। और यही है कि वहाँ कोई चीज किसी को बनाना वहां से आसान, वो उसकी कीमत कम पड़ती है। जबकि अगर यूरोप में, अमेरिका में बनाए हुए आपकी लागत ज्यादा पड़ती है, और लागत जब ज्यादा आएगी तो यकीनन आपने कंज्यूमर से लेना है, तो आपकी बहुत सारी चीजें हो जाती है। इसलिए एक तो इंडिया चीन के बराबर की बड़ी इकोनॉमी, बड़ी मंडी थी। लेकिन मुमकिन है ये कि हमें जो आज खबर यही है कि वजह ये हो सकती है उसकी कि चीन के अंदर साथ मामला उनके ठीक हो गए। तो मुमकिन है वो चीन की वजह से ही उसको कहा, उनको यहाँ ना लगाओ। अच्छा एक चीज़ बताइए, जो सबसे इस वक्त मेरा ख्याल है कि अपनी तरफ से तो हम जश्न मनाना शुरू कर देते हैं, और जो रिपोर्ट थी वो ये थी कि इंडिया 300 जहाज़ों के साथ हमला करने वाला था, और पाकिस्तान को पता भी नहीं था। ये सारी चाइना ने गेम डाली, और चाइना ने कहा कि आपके पास वक्त कम है, मुकाबला सख्त है, वरना आपको यहाँ पे काफ़ी तबाही देखने को मिलेगी। उसके बाद पाकिस्तानी जो लोग हैं उन्होंने जो तूफान लेके आए हुए हैं, उससे भी इंडिया डिस्टर्ब है। देखें, ये हमने नहीं कहा है, ये हमारा कोई तजिया नहीं है। ये पाकिस्तान की खबरें हैं, और खबरें में वहां सा पाकिस्तान का जो मीडिया काफी हद तक कंट्रोल है, उसका मीडिया की है। उसके बाद नुमाइंदगान जो है उनकी खबरें हैं। देखें, पहले दिन वज़ीर आज़म ने कहा कि 74 से लेकर 77 80 तक जहाज जो है वो उठे थे, और हम उनमें 10 गिरा सकते थे, हमने 5 गिराए हैं। अब दूसरी बात, जो 300 जहाजों वाली बात है, वो भी पाकिस्तानी मीडिया कंफर्म कर रहा है कि इंडिया ने 300 जहाज तैयार रखे हुए थे। लेकिन जब वो जहाज उसका हिट कर दिया गया 190 किलोमीटर फासले पे, कहते हैं जी ये इससे पहले रिकॉर्ड इसराइल का था। आपको याद होगा कि 67 में जब इसराइल ने हमला किया था, तो उसने तो मट्टी के ढेर बना दिए थे। सारी अरब जो एयरलाइन उसकी जो थी, उसका एयर डिफेंस जो था उसका सारा,
تو یہاں وہ کہتے ہیں جی 190 کلومیٹر دوری پہ جا کے جہاز کو مارا گیا, اس کو جو جہاز وہاں گرا ہے. یہ خبریں پاکستان کی طرف سے اور اتھینٹک خبریں کوئی ایسی اب یہ سے نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جب اس طرح کے معاملات ہوں گے, پھر کچھ چیزیں کہا جاتا ہے کہ راجوری کے اندر جو ہے وہ کچھ علاقوں پہ پاکستان کی قبضہ ہے, کچھ یہ کہا جاتا ہے برنالہ اور اس سائڈ پہ کچھ قبضہ ہے. دوسرا اگر اس کا دوسرا پہلو دیکھے تو کہا یہ جاتا ہے کہ اسٹرلنگ نے جو ہے وہ کور فائر کر کے وہاں پہ مجاہدین جو تھے انہوں نے قبضہ کیا ہوا ہے. اب کچھ غیر مصدقہ خبریں یہ بھی آ رہی ہیں کہ جو یہ واقعہ ہوا انڈیا کے اندر 26 لوگ مارے ہیں, اس میں ٹی ایل پی کے لوگ تحریک کے طالبان, کالا دم تحریک کے طالبان جو ہیں, کچھ لوگ ہمارے پاس کچھ خبریں اس طرح کہ کچھ لوگ انہوں نے حملہ کیا, اور انہوں نے اس لیے حملہ کیا ہے کہ پاکستان کے اندر جو فوج فتنہ خوارج کو مار رہی ہے. آپ کو یاد ہوگا اگر ان کو سب کو ملا کے دیکھیں, فتنہ خوارج کی امی کہاں سے, فتنہ خوارج کن مدرسوں کے پڑا ہوا ہے, اس کی حمایت کون کرتا تھا, کل ان کو اپنے بچے کون کرا دیتا تھا. آج بھی ان کے جنازے دیکھیں نا, ایک بہت بڑا کوشچن مارک یہ ہے کہ جو وہ مارے جاتے ہیں ان کے جنازے کون اٹھا پڑھاتا ہے, ان کو ان کا کفن دفن کون کرتا ہے. تو یہ ایک شاید پاکستان میں چونکہ اس طرح سوال آپ کریں گے بیٹھ کے تو آپ شاید آپ کی صحت سلامتی کے لیے ٹھیک نہیں ہوگا, لیکن بارہ اس طرح کے معاملات تو ہیں. تو یہ کہا جاتا ہے کہ انہوں نے کیا تھا, اور اس کے بعد یہ پھر جو بھی انڈیا کا معاملہ ہوا. لیکن ابھی مودی کل گیا ہوا تھا, اس نے کل وہاں جا کے اودھم پور میں وہاں تقریر کی ہے. اس کے بعد آج دیکھیں جو اجیت چون کا ہے جو سلامتی کا مشیر ہے, اس نے ایک بلکہ دنیا سے اور مطالبہ کر دیا کہ پاکستان چونکہ ایک ریاست ایسی ریاست ہے جو غیر ذمہ دار ہے, جس میں اندر جو ہے افراتفری ہے, فساد ہے, دہشت گردی ہے, کالا دم تنظیمیں, مطلب ہے دہشت گرد گروپ ہیں, اور اس کے بعد ایسے ملک کو جو ہے وہ دنیا کی ذمہ داری بڑھتی ہے کہ ایسے ملک سے جو ہے ایٹمی اسلحہ جو ہے وہ ضبط کیا جائے. یہ دیکھیں اس کا بیان بھی آج کی خبر ہی ہے. اچھا, یہ ایک چیز بتائیے کہ ہمارے جو سیاستدان وہ غیر ذمہ دارانہ باتیں نہیں کرتے کہ جس طرح عثمان نے کہہ دیا کہ یہ نواز شریف کی پلاننگ تھی, اور وہ اب اپنی بےزتی خود کرواتے ہیں. کیا ضرورت ہوتی ہے اس طرح کے بیانات دینے کی؟ اصل میں ایک بات بتاؤں مبارک صاحب, پاکستان کے اندر پچھلے 10, 15, 20 سال سے ہو چکا ہے, اس سے پہلے بھی ایسا ہی ہوا ہوگا, لیکن اب یہ جب سے میڈیا آیا, سوشل میڈیا آیا, ٹی وی جو ہے کمپیوٹر کی طرح ٹی وی چینل پیدا ہوئے ہیں, ہر بندہ جو اینکر بن گیا, ہر بندہ یوٹیوبر بن گیا, ہر بندہ جس کے ہاتھ میں کیمرہ والا ٹیلی فون آیا وہ جو ہے وہ تجزیہ نگار بن گیا. تو پھر اوکتو نے بھی کیا کیا کہ اوکتو نے ڈیلیور کرنے کے بجائے انہوں نے اپنے ترجمان کھڑے کر لیے, ترجمان رکھ لیے. آپ بعض کا آپ کو دیکھ کے یقیناً آپ کے چہرے پہ ہنسی بھی آتی ہوگی کہ بعض وہ ترجمانی جو سب انہوں نے منہ جو ہوتا ہے تو وہ کیمرامین کمرے میں بلا کے اس کو بیان دے رہے ہوتے ہیں کہ جی یہ بیان دے دیا جائے. کراچی کی ایک آپ کو اگر یاد ہو تو کراچی کی ایک مشہور ترجمان ہے, ان کی بھی ہوتی ہے, اور عظما میڈم بھی بولتی رہتی ہیں. دیکھیں نواز شریف جب وزیر اعظم تھے, کارگل کی جنگ ہوئی تو پوری دنیا کے اندر سیاپا ڈالا کہ مجھ سے پوچھا نہیں کیا ہے, مجھے معلوم نہیں ہے, مجھے لا علم رکھا گیا ہے. اب جب وزیر اعظم تھے تو تب ان کو معلوم نہیں تھا, اور جب وہ اس ٹائم تھوڑے سے مضبوط بھی تھے, شہباز شریف کی نسبت تو مضبوط بھی تھے کیونکہ ایک اکثریت جماعت کے وہ وزیر اعظم تھے. اب جب وہ ایک خالی ایم این اے ہیں, اس کے علاوہ ان کے پاس کوئی پورٹ فولیو نہیں ہے, تو عظما بخاری کہتی ہے کہ یہ جو ہے وہ ساری جنگ کی پلاننگ جو ہے وہ انہوں نے کی ہے. اور اس کے بعد ترجمان دیکھ لیں, عطا تارن کو دیکھ لیں, عظما کو دیکھ لیں, باقی جتنے بھی ہیں ان کو دیکھ لیں, ان کے بیانات مذائقہ خیز بھی ہوتے ہیں. اور ایسا ہی ہوتا ہے جبکہ شہباز شریف کہتا ہے کہ تمام پلاننگ جو ہے وہ ساری جو ہے وہ آصف منیر صاحب نے کی ہے. اور اس کے بعد خواجہ آصف کا بیان آیا کہ ہم نے جو پلاننگ کی ہے, ہم نے جو دوست مالک تھے ان کو اعتماد میں لیا ہے. اور اس کے بعد بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی پلاننگ پہلے نہیں تھی, جب یہ رات کو جب معاملات وہ بگڑے ہیں, وہی جو آپ نے خبر پہلی بات کی ہے کہ 300 جہاز اٹھنے لگے ہیں, تو تب یہ رات کو فائنل فیصلہ ہوا کہ اس طرح کا کام کیا جائے. تو متضاد خبر ہے, لیکن بہرحال عظما بخاری کا بیان جو ہے وہ مذائقہ خیز بھی ہے, اور ان کے لیے میرے یہاں فوڈ فار تھاٹ بھی ہے, اور یوٹیوبر جو ہے ان کے لیے اچھا خاصا مواد دے دیا انہوں نے واپس ان کو گیدنے کے لیے. لیکن جہاں تک یہ ہمارے پاس اطلاع ہے یا پوری دنیا کو پتا ہے کہ ایئر فورس نے یہ فیصلہ کیا, اور خود ہی ان کے فیصلے کے مطابق یہ سارا جو کچھ بھی ہوا اس کے بعد لوگوں کے سامنے ہر چیز آ گئی ہے. اچھا سر, یہ بتائیے اب کہ کتنی دیر تک انڈیا حملہ کرے گا, کیونکہ اس نے بیٹھنا نہیں, یہ تو میں آپ کو بتا دیتا ہوں. دیکھیں میں آپ کی ایک بات کی پہلے میں آپ کی بات کی تائید کر دوں. ایئر فورس, نیوی, انفینٹ جو ہماری فوج جو ہے جس کو عام آرمی کہا جاتا ہے, خاکی وردی والی یا خاکی فوج جو ہے, یہ جو ہے اس کا اور تینوں کا بالکل
कमांड भी डिफरेंट है और इनका हमेशा से तरीका का ये अलग बात है, जब चीफ बनता है तो वो तमाम उसके अंडर आ जाती हैं, लेकिन तीनों का तरीकाकार मुख्तलिफ है, तीनों के अलग अलग चीफ होते हैं, तीनों की प्लानिंग अलग अलग होती है। तो यकीनन जब एयरफोर्स ने किया तो सारी प्लानिंग एयरफोर्स ने मिलकर की है। जी बिल्कुल। हाँ, किसी से अप्रूवल की हो, किसी को ब्रीफिंग दी होगी तो तब अलग बात है, वरना कोई दूसरी किसी फोर्स का बंदा जो है वो इस काबिल नहीं होता है कि उनको वो पूरा प्लान बना के उनको समझा दे। हाँ, आप उससे ब्रीफिंग करके उससे आप इजाजत ले सकते हैं, उसको इतमाद में दे सकते हैं, पर आप प्लानिंग तो इसमें कोई शक वाली बात नहीं है कि एयरफोर्स की थी, एयरफोर्स का कारनामा है, एयरफोर्स ने ये किया है। अगर इस जंग में कोई फतह नसीब हुई तो वो एयरफोर्स का ही जो है वो उसी को क्रेडिट जाना चाहिए। जहां तक दूसरी बात आपने की है, देखिए मालिक साहब, मैंने पहले एक बात की थी कि ये जंग जो है ये वहां से निकल के थोड़ी सी आगे होगी। ये जंग अब पाकिस्तान और दो मुल्कों की सरहदों की या कश्मीर की जंग नहीं रही है। ये जिस तरह का टेक्नोलॉजी को मात हुई है, जिस तरह का जो है वार लॉर्ड से उनको जो है वो तो मात हुई है, जिस तरह की आपकी जो है वार इंडस्ट्री थी उसको मात हुई है, तो यकीनन इसका बड़ा जो है वो ये बड़े कैनवस पे चली गई है। देखें, कुछ बुजुर्गों से हमने सुना था और सुनते भी आए हैं कि अल्लाह ना करे रीजन जो है तीसरी जंग का ये ईंधन बनेगा। अभी आप देख लें कि इंडिया जो है वो तुर्की को भी धमकियां दे रहा है, उधर से जो चैन से खबरें आ रही है कि हिमाचल के एरिए जो है उनको चीन ने अपने इलाके करार देने शुरू कर दिए हैं। तो बीच में खामोश, अगर कोई और रिजीम होती तो वो बंगाल शायद खामोश होता, लेकिन अब बंगाल चूंकि पाकिस्तान की मर्जी से कहा जाता है कि रिजीम चेंज की गई है, जिस तरह के उनके दौरे हुए, उनके आर्मी चीफ के दौरे हुए हैं, जिस तरह के हमारे तल्लुकात बढ़ते जा रहे हैं, तो यकीनन वो भी अपने एक मखसूस पलड़े में जाएगा। हाँ, बाकी रह गई अरबों की बात। अरबों के बारे में जिस तरह ट्रम्प साहब गए हुए, जिस तरह उनका वालाना इस्तकबाल के वालाना क्या बल्कि बात का तो मैं कहूँगा वाह यार इस्तकबाल भी किया जा रहा है, जिस तरह की उस काफत से, उस कल्चर से 1400 साल के चुके जो निज़ाम चल रहा था वहां से उसके हट के किया जा रहा है। तो उसके बाद तो फिर आपके अरब तो आपके साथ खड़े होंगे नहीं, यही है। तो रीजन में जब आप इस तरफ जाएंगे, अब दूसरी बात आपकी कितना टाइम लगेगा, यकीनन इसमें अगर 2 महीने लगे, 4 महीने लगे, साल लगे, 2 साल लगे, 10 साल लगे, आप ये समझ लें कि ये वक्त वो है कि जितना इंडिया को तैयारी करते हुए, इंडिया को इस जंग की जो गलतियां, कोताहियां, खामियां उनको दूर करते हुए, उसके बाद जंग पे जो लोग, जिन लोगों का ये सब्जेक्ट है उनको इस पे तैयारी करते हुए, यकीनन दूसरी साइड पे पाकिस्तान जो है उसमें खामियां भी आई होंगी, खूबियां भी आई होंगी। उसको चूंकि दोनों के अंदर जासूसी का बड़ा मजबूत निज़ाम मौजूद होता है, तो यकीनन पाकिस्तान इंडिया की जो तैयारियों से पाकिस्तान भी जो है वो बाखबर होगा और ये तैयारी करेगा। तो इसमें जितना वक्त भी लगे, ये वक्त वो ये तैयारी का वक्त है, इसलिए इसमें आप नहीं कह सकते कितना वक्त लगना है, 2 साल, 2 महीने, 2 दिन, 10 दिन। लेकिन इस जंग का माहौल नाजुक रखेंगे। ये मोदी जो है बड़ा बेचैन है और कोई ना कोई काम डालेगा, इतनी देर नहीं लगाएगा। चले आगे चलते थोड़ा सा, क्योंकि जो हालात नजर आ रहे हैं वो ऐसे ही है कि किसी वक्त भी कुछ हो जाएगा। अच्छा, अरब ऐसे ही है, मैंने कहा कि इसको 2 दिन, 2 हफ्ते, 2 महीने, इस पर जो टाइम भी है वो तैयारी का टाइम है। कितनी जल्दी में कोई तैयारी कर लेता है आज के दौर में, तो चूंकि बहुत सारी चीजें हो जाती हैं, तो बस ये है कि तैयारी का वक्त है, कितनी तैयारी लगती है, होगी सी, और ये उससे बड़े पैमाने पे होगी, और जिस पैमाने से अब हुई थी उससे मेरे ख्याल में ये 10 गुना, 20 गुना, 50 गुना ज्यादा हो सकती है। अच्छा, अरब कंट्री की तरफ आने से पहले एक चीज़ मैं बता दूं, जब भी कभी लड़ाई हो, एक चीज़ आज तक मुझे समझ नहीं आई कि जब इन्होंने हमला किया है, जब चलें जी आप वापस आ जाएं, नई टीम जानी चाहिए थी उसी वक्त जब हमने पकड़ जो लिया, तो फिर दरमियान में छोड़ना जो होता है वो बड़ा खतरनाक होता है। ये तो आपको भी पता है ना, किसी चीज़ को भी दरमियान में छोड़ देना तो बहुत फिर परेशानी बनती है। क्या ख्याल है? जी ऐसे ही है। जी अच्छा, जी ऐसे ही है, लेकिन चीज ये कि जब इंटरनेशनल सालत से आगे बीच में, फिर उनको बेहतर पता होगा कि कहाँ किस हालत में मजबूरी था, किसने क्या कहा। तो ये बातें जब सालत आ जाए, वो मजबूरी सिर्फ पाकिस्तान के लिए सारी, ये मजबूरी सिर्फ पाकिस्तान के लिए है। इंडिया ने इस तरह अगर कामयाब हमला किया था तो कोई मजबूरी नहीं होनी थी। पाकिस्तान को ख़त्म करने का प्रोग्राम जो बना हुआ था, फिर और हालात होने तो चलते हैं थोड़ा सा अरब कंट्री की तरफ। इतना महंगा प्लेन दे दिया जी कतर ने, ये गिफ्ट ले लो, और वहाँ पे फ़लस्तीनी जो है वो भूख प्यास से मर रहे हैं। वो जिस तरह बच्चों की आप मीडिया पे तस्वीरें भी देख रहे हैं, तो यहाँ पे तो किसी मुसलमान मुल्क को ख्याल नहीं आया कि इन बच्चों का भी कुछ हक है, इनको भी कोई खाना पीना चाहिए। ये किधर चले गया इस्लाम? देखें, अगर इस पे आपने बात करनी है तो देखें, उनका कोई भी कभी भी हमदर्द नहीं रहा है जनाब।
چودھری ظفر اللہ صاحب اپنی کتاب 33 نعمت میں لکھتے ہیں کہ جب پہلی بار اس پہ فلسطین پہ بات ہوئی اقوام متحدہ کے اندر تو بڑی پازیٹیو بات تھی، اور تمام لوگ جو ہے جب انہوں نے بات کی ہے تو اس سے جو ہے متاثر بھی تھے. جو باہر نکلے گیلری میں تو جو عرب اس سے سفرا تھے، جو نمائندان تھے، وہ ایک سائڈ پکڑ لے گئے. انہوں نے کہا جی کہ اگر تم یہ کام کرنے لگے ہو، اگر یہ کام ہو جائے تو ہم کیا کریں گے؟ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیشہ سے ان کی روزی روٹی رہی ہے 25 کلومیٹر کا ایریا ہے غزہ کا. اگر ان میں سے ایک حکمران کے پاس تو سرمایہ، اگر اس میں سے زکات دیں تو تب بھی ان کا معیار جو ہے وہ بہت اعلیٰ معیار کی ان کی زندگی گزر سکتی ہیں. لیکن کسی نے جا کے آج تک نہیں کہا. ان کے معاہدے بھی ہوئے ہیں، اس کے بعد استقبال بھی ہے، گھوڑوں سے لے کے عورتوں سے لے کے جہازوں سے لے کے کیا کیا چیزیں نہیں پیش ہوئی ہیں وہاں پہ. لیکن کسی نے غزہ پہ بات نہیں کی. شام والے کو بلایا گیا اور دوار کو جو ہے آن لائن لیا گیا، کسی نے اس کی بات نہیں کی. دوسری بات، اگر پاکستان کی طرف آپ چل جائیں، پاکستان کی جو مذہبی تنظیمیں ہیں جن کی روزی روٹی لگی ہوتی ہے، جب خزہ کا معاملہ ہو یا کشمیر کا معاملہ ہو تو وہ اپنے کشکول پہ ٹاکی مارا شروع کر لیتی ہیں. مجھے بتائیں آج کے دور میں ایسا ہو سکتا ہے کہ آپ دو ریاستی حل کے علاوہ کوئی راستہ حل ہے؟ جماعت اسلامی ہوگی، مذہبی تنظیمیں کا بھی جب بھی انہوں نے بات کی، کسی نے دو ریاستی حل کی بات کی، آپ کو یاد ہوگا ہمارے جو وزیر اعظم کاکڑ صاحب، تو انہوں نے بات کی تھی، جماعت اسلامی ان کے گلے پڑ گئی تھی، مذہبی تنظیمیں ان کے گلے پڑ گئی تھی. ہمارا بدقسمتی سے ہمارا اوور آل جو ہے وہ عالم اسلام ہو، وہ چند ممالک ہوں، وہ پاکستانی قوم ہو، پاکستانی مولوی ہو، پاکستانی مذہبی مقفہ فکر ہو، ان کا ہمیشہ سے جو ہے وہ سٹانس جو ہے وہ ایک غیر عملی رہا ہے اور ہوائی رہا ہے، اور اس کے بعد اس کی جو ہے وہ عمل سے کہیں تعلق نہیں رہا اس کا، اور صرف شاید اپنی روزی روٹی کے لیے، چندے کے لیے انہوں نے چندہ بٹورنے کے لیے کیا ہے. عربوں کا معاملہ یہ ہے کہ عرب اگر کسی جگہ سے ٹرمپ سے بات کرتے تو میرے خیال میں بہتر سولوشن نکل سکتا تھا. اور معاہدہ ابراہیمی جس کی بات کر رہے ہیں وہ 2019 کا یا 20 کا معاہدہ ہے، اس میں ایک دو ریاستی حل کی بات کی گئی ہے تو بہتر طریقے سے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جب یہ آج 5 سال ہو گئے یہ معاہدہ پیش ہوا تھا، اگر کوئی ملک جو 4-5 اس پہ سگنیٹری ہیں، باقی اس کو سائن کر لیتے، کسی طریقے سے کر لیتے، میرے خیال میں جو یہ 1 لاکھ لوگوں کا قتال ہوا ہے، بچے گھاس کھاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اگر بچوں کی آپ تصویر دیکھ لیں تو اب رات کو سو نہیں سکتے ہیں. یہ سارا اس کا ذمہ دار کون ہے؟ اس کا ذمہ دار وہی ہے جو طاقت میں ہے، جو اقتدار میں ہے، جن کے پاس اختیار ہے، اور جو نیگوسیشن کرنے کی، بات کرنے کے جو قابل تھے انہوں نے نہیں کی ہے اس پہ. اچھا، یہ اتنا پلین مہنگا دینے کا کیا خیال آیا قطر کو؟ نہیں، دوسری آپ اس کا یہ ہے کہ یہ پلان نہیں ہوتا ہے، یہ بتا دیتے ہیں، اور اس کا ایک جو ہے وہ جدید شکل ہے. دیکھیں بوئنگ طیارے بھی خریدے انہوں نے، اور آپ کو پتا ہوگا کہ جو دبئی کی ایئر لائن ہے دنیا کی بہترین دوسری تیسری ہے، لیکن اس میں بہت سارے جہاز ایسے بھی خریدے، بعض جگہوں پہ ایسے خریدے ہوئے جو جہاز کے استعمال نہیں ہوئے اور وہ بعد میں بہت جلدی ناکام بھی ہو گئے. اب انہوں نے بوئنگ طیاروں کا بھی دیا، آرڈر دیا ہے، اور ساتھ یہ عرب جہاز بھی دیا ہے. یقیناً پاکستان میں تو چونکہ امریکہ میں تو جہاز وہ اسٹیٹ کو جانا ہے، ٹرمپ صاحب کو استعمال نہیں آنا ہے. کسی ویسٹرن کنٹری کو اگر وزیر اعظم چانسلر کو دیا جائے تب وہ اسٹیٹ کو جاتا ہے. پاکستان کا الگ بات ہے کہ وہ ہوتا تو پھر وہ ان کے بیوی بچے استعمال کرتے، تو یہاں تو ایسا نہیں ہے. لیکن بہرحال انہوں نے اتنا مہنگا دیا ہے، $600 ملین کی جو ہے، $600 ارب کی جو ہے، 140 ارب ڈالر تو ہو گیا، معاہدہ بھی ہو گیا. مجھے بتائیں کہ جنہوں نے جو تلواریں اب ناچنے کے کام آ رہی ہیں، جنگیں ان کی ہونی کسی سے نہیں ہے، تو یہ اتنا اسلحہ انبار کسی جگہ اکٹھے کر رہے ہیں؟ یہ انبار نہیں ہے، اصل بیسک یہ ہے، اس بہانے سے وہ انویسٹمنٹ کرتے ہیں اور بتا دیتے ہیں تاکہ ہماری طرف کو بڑھے نہ. تو باقی یہ ہے کہ ان کی اپنی عیاشیاں، ان کے اپنے نظام جو ہے وہ چلتے رہیں، تو وہ اس پہ ہے. ورنہ یہ ہے کہ نہ ان کو اسلحے کی ضرورت ہے، نہ یہ جنگ لڑنے کے قابل ہیں، اور نہ ان میں جنگ نہیں کھل کے جو ہے نا وہ جنگ کی بات نہیں کر سکتے. تو چھت پہ کھڑے ہوئے جنگ کی بات نہیں کر سکتے کہ ہم جنگ بھی آنے لگی ہے. تو بہرحال جو بھی ہے وہ ان کا نظام ہے اور جس طرح وہ دیر ہے. لیکن اگر غزہ والوں کو وہ کسی بچی نے کہا تھا کہ ہم قیامت والے دن خدا کو کہیں گے کہ جن کے سارے تم نے چھوڑا تھا وہ ہمارے کام نہیں آئے. بہت شکریہ سر آپ کا. ناظرین، ایک طرف بھوک پیاس آپ دیکھتے ہیں اور دوسری طرف ایسے مہنگے گفٹ دینے سمجھ سے باہر ہے. ٹرمپ کا دورہ اس کا تو کامیاب رہا، لیکن عرب ممالک نے اس کے ساتھ کیا سودے بازی کی، اسی میں خوشی ہے کہ شام سے پابندیاں اٹھا لی. لیکن وہاں پہ غزہ میں جو حالات ہیں وہ آپ اگر دیکھیں، جو لوگ بھی سوشل میڈیا استعمال کرتے ہیں تو تکلیف ہوتی دیکھ کے. قیامت تو جب آئے گی مگر ان لوگوں کے لیے تو ابھی سے قیامت. جہاں تک انڈیا اور پاکستان کی جنگ کی بات ہے، سر نے بڑی اچھی باتیں کی کہ کسی وقت بھی 2 دن 4 دن، مگر لگ یہ رہا کہ پاکستانی جو لوگ ہیں وہ خوشی میں جشن جو منا رہے ہیں وہ مودی کو ہضم نہیں ہو رہی اور وہ غصے میں ہے. اور آپ کو یہ میں بتا دیتا ہوں
کہ جلد ہی یہ جو غصہ ہے یہ کوئی رنگ لے کے آئے گا، اور اس کی تیاری بڑی تیزی سے ہو رہی ہے۔ اسرائیل سے بھی طیارے جا رہے ہیں، یہ بھی آج خبر تھی، قطر سے، امریکہ سے، پتہ نہیں کہاں کہاں سے طیارے جا رہے ہیں، اور یہ پھر ہوگی ایک ایٹمی جنگ۔ اس کے بعد دیکھیں گے کیا ہوگا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ اور بھی پروگرام دیکھتے رہیں۔